اب پاکستان بھر میں اس کی 40 برانچز ہیں اور مزید توسیع کا سلسلہ جاری و ساری ہے۔ یہ ادارہ ایک شریعہ ایڈوائزری بورڈ کے تحت اپنے مالی معاملات کو انجام دیتا ہے۔ میں اس بورڈ کا سربراہ ہوں اور میرے ساتھ مفتی سید صابر حسین صاحب اور مفتی سید زاہد سراج قادری صاحب اس شریعہ ایڈوائزری بورڈ کے ممبر ہیں۔ اس کی جو پروڈکٹس ہیں وہ شریعہ بورڈ سے منظور شدہ ہیں، اور جہاں جہاں یہ ادارہ سرمایہ کاری کرتا ہے اس کی منظوری شریعہ بورڈ سے لیتا ہے، اور شریعہ بورڈ اس کی باقاعدہ نگرانی کرتا ہے۔ گزشتہ سالوں میں جو اس کی ممبرشپ لینے والے حضرات انتقال کر گئے، ان کی کفالت کی رقوم الحمدللہ باقاعدگی سے ادا کی جاتی رہی ہیں۔ میں تمام ناظرین و سامعین کو یقین دلاتا ہوں کہ اس ادارے کے معاملات شرعی اعتبار سے درست سمت میں چل رہے ہیں۔ آپ اس پر اعتماد کر سکتے ہیں، آپ اس کے ساتھ یہ معاملات کر سکتے ہیں، اور فیلڈ میں ہمارے کئی علماء ہیں جو اس ادارے سے وابستہ ہیں اور وہ بھی نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ یہاں میں اس امر کی وضاحت ضروری سمجھتا ہوں کہ میں تکافل کے شعبے میں صرف داؤد فیملی تکافل لمیٹڈ کے شرعی معاملات کو اپنے شریعہ